الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بزرگان محترم اور برادران عزیز السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سورہ فجر کی تشریح اور تفسیر کا سلسلہ میں نے کچھ جمعوں سے شروع کیا تھا اور اتفاق سے اس سورت میں جن چیزوں کی قسمیں کھائی گئی ہیں ان میں 10 راتوں کا بھی ذکر ہے اور یہ میں نے عرض کیا تھا کہ ان 10 راتوں سے کون سی 10 راتیں مراد ہیں اس کے بارے میں مختلف مفسرین نے مختلف احتمالات ظاہر کیے ہیں لیکن اس کی ایک تفسیر یہ ہے کہ 10 راتوں سے مراد ذوالحجہ کی پہلی 10 راتیں ہیں ذوالحجہ کے جو پہلے 10 ایام ہیں وہ مراد ہیں اور والشفع والوتر جو آگے فرمایا گیا ہے کہ قسم ہے جفت کی اور طاق کی تو اس کی تفسیر تو پچھلے جمعہ میں نے عرض کی تھی لیکن بعض مفسرین نے اس میں یہ کہا ہے کہ جفت سے مراد 10 ذوالحجہ یعنی عید الاضحیٰ کا دن ہے اور طاق سے مراد 9 ذوالحجہ یعنی عرفے کا دن ہے گویا ان 10 راتوں میں سے بھی 2 دنوں کو خاص طور پر ذکر کیا گیا ایک 9 ذوالحجہ کا جسے عرفہ کہا جاتا ہے اور ایک 10 ذوالحجہ کا جسے عید الاضحیٰ کا دن کہتے ہیں تو اتفاق سے یہ بیان ایسے موقع پر آ رہا ہے جب یہ 10 راتیں شروع ہونے والی ہیں ذوالقعدہ کا مہینہ ختم ہو رہا ہے اور انشاءاللہ چند دن کے بعد ذوالحجہ کا مہینہ شروع ہو جائے گا اور پھر وہ 10 راتیں آ جائیں گی تو مناسب ہے کہ ان 10 راتوں سے متعلق کچھ باتیں عرض کر دی جائیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یوں تو سارے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے بنائے ہوئے ہیں ساری راتیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بنائی ہوئی ہیں دیکھنے میں ان دنوں میں اور راتوں میں ظاہری اعتبار سے کوئی فرق نظر نہیں آتا اس میں بھی سورج نکلتا ہے غروب ہو جاتا ہے اس میں بھی سورج نکلتا ہے غروب ہو جاتا ہے لیکن بعض دنوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی ذات کے ساتھ ایک خصوصی نسبت عطا فرما دی اور اس خصوصی نسبت کی وجہ سے ان دنوں اور ان راتوں میں
عام دنوں کے مقابلے میں تقدس زیادہ پیدا ہو جاتا ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دیا یہ میری ہیں اور میری طرف سے برکت کی راتیں ہیں، میری طرف سے رحمت کی راتیں ہیں، میری طرف سے تقدس کے حامل ہیں. تو جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دیا میری ہے تو اس کے تقدس میں، اس کے حرمت میں عام دنوں سے ایک امتیاز پیدا ہو گیا. اللہ جل جلالہ کے ساتھ جس کسی چیز کو کوئی نسبت ہو جائے، چاہے وہ نسبت تشریفی ہی کیوں نہ ہو، تو اس کی عظمت کہیں سے کہیں پہنچ جاتی ہے. بیت اللہ کو دیکھ لیجئے، اللہ کا گھر کہہ دیا، دیکھنے میں تو عمارت معمولی سی عمارت ہے، کوئی اس میں زیب و زینت کے سامان نہیں، پلاسٹر بھی نہیں ہوا ہوا، رنگ بھی کوئی نہیں، لیکن جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف اس کی نسبت ہو گئی، بیت اللہ کہہ دیا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ میرا گھر ہے، تو اس کی کشش کا، اس کے حسن کا، اس کے جمال کا، اس کے شان و شوکت کا یہ عالم ہے کہ ساری دنیا سے لوگ کھچ کھچ کر اس کی طرف جا رہے ہیں. تو اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ بعض دنوں کو اور بعض راتوں کو اپنے ساتھ ایک نسبت عطا فرما دیتے ہیں جن سے ان کی تقدس اور حرمت کہیں سے کہیں پہنچ جاتی ہے. تو یہ جو خاص دن اور خاص راتیں ہیں ان کا سلسلہ شروع ہوا ہے رمضان سے. رمضان المبارک پورا مہینہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو ایک خاص تقدس اور حرمت عطا فرمائی اور ان پر، ان دنوں میں خاص طور پر اپنے بندوں پر رحمتیں نازل فرمائی. اور رمضان کے ختم ہوتے ہی حج کے مہینے شروع ہو جاتے ہیں، شوال، ذوالقعدہ، ذوالحجہ، یہ تینوں مہینے حج کے مہینے کہلاتے ہیں، اشہر الحج ان کو کہا جاتا ہے. قرآن کریم فرمایا الحج جو اشہر معلومات، حج جو ہیں اس کے تین خاص متعین مہینے ہیں، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تفسیر فرمائی کہ شوال، ذوالقعدہ اور ذوالحجہ، کیونکہ حج کی تیاریاں شوال سے شروع ہوتی ہیں، اور اس لحاظ سے شوال کا مہینہ بھی ایک تقدس کا حامل ہے کہ شوال کے مہینے سے حج کے مہینوں کا آغاز ہو رہا ہے، حج کی تیاری ہو رہی ہے. پھر ذوالقعدہ کا مہینہ، شوال کے مہینے کو ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ حضور نبی کریم سرورِ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت شوال کے مہینے میں ہوا. اور پھر ذوالقعدہ کا مہینہ آتا ہے تو ذوالقعدہ کے مہینے کو بھی اشہر حج میں سے ہونے کی بنا پر ایک تقدس اور ایک عظمت اور حرمت حاصل ہے. اور نبی کریم سرورِ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے عمرے فرمائے ہیں سب ذوالقعدہ کے مہینے میں فرمائے ہیں. سارے میں آپ کے عمرے، چار عمرے آپ نے فرمائے مدینہ منورہ تشریف لانے کے بعد، تو ان میں سے ایک تو حج کے ساتھ تھا اور تینوں عمرے ذوالقعدہ کے مہینے میں ہوئے ہیں. اس لحاظ سے ذوالقعدہ میں دو حرمتیں جمع ہو گئیں، ایک یہ کہ وہ اشہر حج میں سے ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو اشہر حج میں سے قرار دیا، اور دوسرا یہ کہ وہ رسول کریم سرورِ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے عمروں کا مہینہ. لہذا جو عام لوگوں کے اندر ایک فضول کی بات مشہور ہو گئی ہے کہ معاذ اللہ ذوالقعدہ کے مہینے میں کوئی نحوست ہے، یا ذوالقعدہ کا مہینہ جو ہے وہ کوئی حرمت نہیں رکھتا بلکہ اس کو نحس سمجھتے ہیں، بلکہ ہمارے معاشرے میں مدت سے یہ بات چلی آتی ہے اور ابھی تک بعض لوگوں کے ذہنوں میں پائی جاتی ہے کہ اس مہینے کے اندر نکاح نہیں کرنا چاہیے، شادی نہیں کرنی چاہیے. یہ بالکل باطل خیال ہے جس کی کوئی اصلیت نہیں. یہ ہندوانہ قسم کے خیالات ہمارے معاشرے کے اندر پھیل گئے ہیں، ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ ذوالقعدہ کے مہینے میں لوگ، پہلے زمانے میں ذوالقعدہ کے مہینے کو خالی کا مہینہ کہتے تھے. خالی کا مہینہ مطلب یہ کہ یہ بالکل ہر چیز سے خالی ہے، ہر تقدس سے خالی ہے، ہر حرمت سے خالی ہے. یہ محض فضول خیال ہے، اس کا کوئی جواز نہیں، اس کی کوئی اصل نہیں، بلکہ اس میں تقدس ہے، اس مہینے کے اندر تقدس ہے، اور وہ اشہر حج میں سے ہے،
اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عمروں کا مہینہ ہے جس میں آپ نے عمرے فرمائے، اس واسطے یہ خیال بالکل باطل ہے. ذوالقعدہ کا مہینہ ختم ہوتے ہی اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اپنے حج کا سفر کے آغاز کیا تھا وہ ذوالقعدہ کے آخر میں ہی کیا تھا، اور پھر ذوالحجہ کے 4 تاریخ کو آپ مکہ مکرمہ پہنچے تھے. تو اس کے بعد ذوالحجہ کا مہینہ آتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ جو مہینے تھے شوال اور ذوالقعدہ کے، وہ حج کی تیاریوں کے مہینے تھے، اور ذوالحجہ کا مہینہ عین حج کی عبادت کا مہینہ ہے. تو اس واسطے اس کو خصوصی اہمیت حاصل ہے. ان میں سے بھی اس کے لیے کچھ خصوصی احکام بھی دیے گئے ہیں ان ذوالحجہ کے مہینوں کے لیے. جو حج کرنے والے ہیں، اللہ تعالیٰ جن کو حج کی توفیق عطا فرمائے، ان کو تو وہ عظیم عبادت انجام دینی ہوتی ہے اور اس کے فضائل حاصل ہوتے ہیں. لیکن جو حج پر نہیں جا رہے، ان کے لیے بھی ذوالحجہ کے مہینے میں کچھ خصوصی احکام ہیں اور خصوصی آداب ہیں، جن کا اگر لحاظ رکھا جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ انشاءاللہ ان کو حج کی برکات سے بھی محروم نہیں فرمائیں گے. ان میں سے پہلا حکم جو حدیث میں رسول کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہ ذوالحجہ کا چاند دیکھتے ہی آپ نے ایک بات فرمائی کہ جس کسی شخص کو قربانی کرنی ہو عید الاضحیٰ کے موقع پر، قربانی کرنی ہو، تو وہ ذوالحجہ کا چاند دیکھنے کے بعد جب تک قربانی نہ کر لے، اس وقت تک اپنے بال نہ کٹوائے، اپنے ناخن نہ کٹوائے. یعنی جو کچھ بال ناخن کاٹنے ہیں وہ ذوالحجہ کا چاند دیکھنے سے پہلے پہلے کاٹ لے، اور 10 دن اس طرح گزارے کہ جس میں نہ بال کاٹے اور نہ ناخن کاٹے. جب قربانی کا وقت آ جائے، اپنی قربانی ذبح کر دے، تو اس کے بعد پھر بال کاٹے، اس کے بعد پھر ناخن کاٹے. یہ حکم دیا، یہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم استحباب کے طور پر. بعض حضرات اس کو واجب بھی کہتے ہیں، لیکن صحیح بات یہ ہے کہ وہ یہ سنت ہے، مستحب ہے کہ آدمی بال کاٹنے سے پرہیز کرے، ناخن کاٹنے سے پرہیز کرے، جب تک کہ قربانی نہ کر لے. ہے عجیب سی بات کہ 10 دن تک بال نہ کاٹے، ناخن نہ کاٹے، جب قربانی کر لے تب کاٹے. اللہ تعالیٰ حکمتیں بہتر جانتے ہیں، ہم کیا کسی حکمت کا ادراک کر سکتے ہیں. لیکن بظاہر اس میں حکمت یہ ہے کہ جو لوگ حج کو نہیں جا رہے، وہ اگرچہ بیت اللہ کا حج کرنے سے اس وقت بظاہر محروم ہیں، لیکن حج پر جانے والوں کے ساتھ تھوڑی سی مشابہت پیدا کرنی ہے. کیونکہ جو لوگ حج پہ جاتے ہیں، احرام باندھتے ہیں، تو احرام کی حالت میں وہ بال نہیں کاٹ سکتے، ناخن نہیں کاٹ سکتے، اور بال اور ناخن کاٹنے کی اجازت ان کو اس وقت ملتی ہے جب وہ حج کے ارکان سے، حج کے بہت سے ارکان سے فارغ ہو چکے ہوتے ہیں. اور جن لوگوں نے تمتع یا قران کیا ہے، ان کے لیے احرام کھولنا اور بال کاٹنا اور ناخن کاٹنا اس وقت تک نہیں جائز ہوتا جب تک کہ وہ قربانی نہ کر لیں. قربانی جب کر لیتے ہیں تو پھر ان کے لیے یہ چیزیں جائز ہوتی ہیں. تو اگرچہ جو لوگ حج کو نہیں جا سکے، وہ وہاں نہیں پہنچ پائے، عرفات نہیں پہنچ پائے، منا نہیں پہنچ پائے، وہاں کی برکات بظاہر حاصل نہیں کر پائے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک تھوڑی سی مشابہت ان کے ساتھ پیدا کرنے کی ایک صورت پیدا فرما دی کہ جس طرح وہ لوگ بال اور ناخن کاٹنے سے پرہیز کرتے ہیں جب تک قربانی نہ کر لیں، اس وقت تک اسی طرح یہاں کے لوگ بھی اس کا اہتمام کر لیں، تو ایک مشابہت پیدا ہو جائے گی ان کے ساتھ. یہ مشابہت بھی بڑی چیز ہے، کسی اچھی چیز کے ساتھ، حرمت والی چیز کے ساتھ
ظاہری طور پر مشابہت پیدا ہو جانا بھی ایک نعمت ہے. کسی نے کہا ہے کہ تیرے محبوب کی یا رب میں صورت لے کے آیا ہوں، حقیقت اس کو تو کر دے. تیرے محبوب کی یا رب شباہت لے کے آیا ہوں، حقیقت اس کو تو کر دے، میں صورت لے کے آیا ہوں. تو اگر کوئی محبوب کی صورت بھی اختیار کر لے تو اس پر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں کی توقع ہوتی ہے کہ یہ اس نے اللہ تعالیٰ کے محبوب لوگوں کی صورت بنا لی ہے، ان جیسا شباہت اختیار کر لی ہے. تو جب حاجیوں کے ساتھ تھوڑی سی مشابہت پیدا ہو گئی تو اس مشابہت کے نتیجے میں اللہ جل جلالہ کی رحمت سے امید ہے کہ انشاءاللہ جب وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ حج پر حاضر ہونے والوں کے اوپر اپنے رحمت کی گھٹائیں برسائیں گے تو انشاءاللہ اس کا کچھ سیٹا ہمیں بھی پڑ جائے گا، ان لوگوں پر پڑ جائے گا جو حج کی دولت سے اس سال محروم ہیں. تو ایک تو یہ حکم ہے جو ذوالحجہ کا چاند دیکھتے ہی شروع ہوتا ہے. دوسرا یہ فرمایا گیا کہ یہ 10 راتیں جو آ رہی ہیں یہ بڑی تقدس کی حامل ہیں، اور ان میں اللہ تبارک و تعالی نے ہر قسم کی عبادت کا ثواب عام دنوں سے مقابلے میں بڑھا دیا. چنانچہ ایک حدیث میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد منقول ہے کہ آپ نے یہ فرمایا کہ ان 10 دنوں میں، 10 دنوں سے مراد جو 10واں دن ہے اس میں تو روزہ رکھنا حرام ہے، لیکن اس سے پہلے پہلے 9 دن میں جو دن آ رہے ہیں ان میں سے ایک روزے کا ثواب 1 سال کے روزے کے برابر. اگر آدمی ان 9 دنوں میں سے جس دن بھی روزہ رکھے 1 سال کے برابر ہے وہ روزہ، یعنی ایسا ہوگا ثواب کے اعتبار سے جیسے اس نے سارے سال روزہ رکھا ہو، اور اگر 9 دن رکھے تو اس کا مطلب ہے کہ 9 سال کے برابر. اور رات کے وقت میں عبادت، ان 10 دنوں میں رات کے وقت میں عبادت، یہ فرمایا کہ لیلۃ القدر کی عبادت کے برابر. یہ ایک حدیث میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد منقول ہے. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ دن رکھے ہیں اس غرض سے کہ ہم اس میں زیادہ سے زیادہ نیک اعمال کرنے کی کوشش کریں. اور یہ بات تو روزے اور رات کی عبادت کے بارے میں فرمائی گئی، لیکن کوئی بھی نیک کام، کوئی بھی نیکی کا عمل ان دنوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت زیادہ محبوب ہے، اور اس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا خاص کرم ہوتا ہے. بعض روایتوں میں یہ الفاظ آتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو رمضان کے بعد اپنے کسی بھی دنوں میں اپنی عبادت اتنی محبوب نہیں ہے جتنی ان دنوں میں ہے. لہذا ان دنوں میں جو کچھ توفیق ہو جائے، نوافل کی توفیق ہو جائے، روزہ رکھنے کی توفیق ہو جائے، تلاوت قرآن کی زیادہ توفیق ہو جائے، ذکر اذکار اور تسبیح کی زیادہ توفیق ہو جائے، اللہ تعالیٰ کا نام لینے کی، اس کو غنیمت سمجھنا چاہیے. یہ ہماری زندگی کے لمحات بہت تیزی سے گزر رہے ہیں اور کچھ پتہ نہیں کب تک کی مہلت ہمیں ملی ہوئی ہے. تو اس قسم کے مواقع جو اللہ تبارک و تعالیٰ فراہم فرماتے ہیں وہ اس لیے فرماتے ہیں کہ ہم اپنی روز مرہ کی زندگی میں الجھ کر غافل ہو جاتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے غافل ہو جاتے ہیں، موت سے غافل ہو جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہونے سے غافل ہو جاتے ہیں. اس کے نتیجے میں نہ جانے کیا کچھ بدعنوانیاں اور گناہ اور کرپشن میں ہم مبتلا ہوتے رہتے ہیں. یہ خاص خاص دن اللہ تبارک و تعالیٰ ان دنوں میں اپنے عبادت کا اجر و ثواب بڑھا کر ہمیں ایسا لگتا ہے کہ کھینچ کر بلا رہے ہیں کہ کہاں جا رہے ہو، ادھر آؤ، لوٹ کر آؤ، ہمیں یاد کرو، ہماری طرف رجوع کرو، ہم سے استغفار کرو، ہماری تسبیح کرو، ہماری عبادت کرو، تاکہ تمہارے دل کی دنیا جو ہے جو مختلف غفلتوں کی وجہ سے بے راہ ہوتی جا رہی ہے وہ
واپس لوٹ کر ہماری طرف متوجہ ہو جائیں. اگر انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جواب دہی کا احساس انسان کے دل میں پیدا ہو جائے, اسی کا نام تقویٰ بھی ہے. یہ جواب دہی کا احساس پیدا ہو جائے, ایسا احساس جو ہر وقت انسان کو کے دل میں موجود ہو, تو کبھی یہ سارے جھگڑے, قصے, تنازعات, یہ بدعنوانیاں, یہ رشوت کا بازار, یہ حرام خوری کا بازار, یہ بند ہو جائے. یہ اس لیے ہو رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے غافل ہوئے بیٹھے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے پیش ہونے سے غافل ہوئے بیٹھے ہیں, اور یہ خیال نہیں آتا کہ پتہ نہیں ہماری آنکھ کس دن بند ہو جائے تو جو کچھ کمایا ہے وہ سب یہاں چھوڑ کے جائیں گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے ایک ایک عمل کا جواب دینا ہوگا. اس سے غفلت ہے جو درحقیقت ہماری ساری بیماریوں کی جڑ ہے. اس غفلت کو دور کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ یہ مختلف مواقع ہمیں عطا فرماتے رہتے ہیں. تو یہ موقع اور آ رہا ہے دس راتوں کا, ان دس راتوں کا جس کی قسم کھائی ہے آپ نے, اس کی حرمت کی قسم کھائی ہے, جس کے تقدس کی قسم کھائی ہے, تو اس میں جو کچھ بھی نیکی کی توفیق ہو جائے, نماز عام دنوں سے زیادہ نوافل کی توفیق ہو جائے تو کریں, عام دنوں سے زیادہ تلاوت قرآن کی توفیق کی کوشش کریں, عام دنوں سے زیادہ چلتے پھرتے زبان کے اوپر ذکر رہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا, سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر جو تیسرا کلمہ ہے وہ بڑی عظیم چیز ہے, اس کے بڑے عظیم فضائل ہیں. چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے یہ کلمہ زبان پر رہے. جتنا کچھ صدقہ خیرات کی توفیق ہو ان دنوں میں کوشش کی جائے کہ زیادہ سے زیادہ غریبوں کی مدد کی جائے, ان کے دکھ درد کا احساس کیا جائے اور اپنے آپ کو گناہوں سے بچایا جائے. تو یہ دس راتیں آنے والی ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اپنے فضل و کرم سے یہ بہترین موقع عطا فرمایا ہے, اللہ تعالیٰ ہمیں اسے صحیح فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے. پھر اس میں جو نواں دن آ رہا ہے نو ذوالحجہ, یہ ان تمام دنوں میں اس لحاظ سے بڑی فضیلت رکھتا ہے کہ ٹھیک اسی دن حج کا جو رکن اعظم ہے یعنی عرفات کا وقوف, وہ ٹھیک اسی دن انجام دیا جاتا ہے. اور ایک حدیث میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مروی ہے کہ شیطان کسی بھی دن اتنا رسوا اور ذلیل و خوار نہیں ہوتا جتنا عرفات کے دن ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں برستی ہیں. تو یہ عرفہ جہاں حج والوں کے لیے, وہاں عرفے کا دن, عرفات کا رکن, عرفات کا وقوف کا رکن ادا کیا جاتا ہے. لیکن دوسرے لوگ جو وہاں نہیں ہیں وہ اپنی رویت احلال کے اعتبار سے, ان کے لحاظ سے جو 9 تاریخ ہے اس میں ان کو روزہ رکھنا, ان یوں تو ہر روز کا روزہ جو ہے باعث فضیلت ہے لیکن عرفے کا روزہ خاص طور پر بہت زیادہ فضیلت رکھتا ہے. اور اس میں حدیث میں ہے کہ 1 سال کے گناہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ذریعے معاف فرماتے ہیں. مگر یہ یاد رکھنا چاہیے کہ گناہ معاف کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جن کا تعلق حقوق العباد سے نہیں ہے وہ گناہ, اور کبیرہ گناہ وہ مراد نہیں ہے. چھوٹے چھوٹے گناہ جو ہم سے ہر وقت سرزد ہوتے رہتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو معاف فرما دیتے ہیں, لیکن کبیرہ گناہ توبہ کے بغیر معاف نہیں ہوتا. اور حقوق العباد کا جو گناہ ہے, کسی بندے کا حق اگر پامال کیا ہے تو وہ محض توبہ سے بھی معاف نہیں ہوتا جب تک کہ صاحب حق کو حق نہ پہنچایا جائے یا اس وہ معاف نہ کر دیں. لیکن بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بڑی فضیلت عرفے کے روزے کی رکھی ہے, اور وہ ہمارے لحاذ سے, ہماری رویت کے اعتبار سے جو ذوالحجہ کی 9 تاریخ ہوگی اس تاریخ میں انشاءاللہ وہ فضیلت حاصل ہوگی. اس کے بعد پھر 10واں دن آ جاتا ہے, وہ عید الاضحیٰ کا دن ہے. اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو ایک خوشی کا ایک موقع بھی عطا فرمایا اور ایک ایسی عبادت مقرر فرمائی جو اور دنوں میں انجام نہیں دی جاتی. اور اسی اتفاق سے یہ 3 عبادتیں ایسی ہیں اس زمانے میں جو صرف اس زمانے ہی میں ادا کی جاتی ہیں اور دنوں میں نہیں ہوتی. حج کی عبادت وہ 9 ذوالحجہ کو ہوگی, اس سے پہلے یا اس کے بعد کوئی آدمی 10 دن جا کے بھی رواں مقیم ہو جائے حج کی فضیلت حاصل نہیں ہوگی.
اسی طرح قربانی صرف تین دن کے لیے ہے، تین دن کے لیے قربانی عبادت ہے، تین دن کے علاوہ عام دنوں میں آپ کتنے جانور ذبح کرتے رہے قربانی نہیں ہوتی. اور اسی طرح تیسری عبادت تکبیر تشریق ہے جو 9 ذوالحجہ سے شروع ہوتی ہے اور 13 ذوالحجہ کے عصر تک جاری رہتی ہے. ہر نماز کے بعد یہ تکبیر کے کلمات بلند آواز سے کہنا، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، یہ بھی ایسی ہے کہ جو ان دنوں کے علاوہ کہیں مشروع نہیں ہے. اور 9 سے لے کر 13 تک تو واجب ہے ہر نماز کے بعد تکبیر تشریق کہنا، لیکن پہلے ذوالحجہ سے لے کر جو 9 ذوالحجہ کا زمانہ ہے اس میں واجب تو نہیں ہے، لیکن کثرت سے کہنا، کہتے رہنا یہ بھی مستحب ہے. اور لوگوں ترغیب دی گئی ہے اس کی کہ یہ اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کرنے کے ایام ہیں، لہذا چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے بھی یہ کلمہ زبان پر رہنا چاہیے، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. یہ عبادتیں انہی دنوں میں انجام دی جاتی ہیں اور سارے سال یہ عبادتیں مشروع نہیں ہوتی، اس لیے ان کو غنیمت سمجھنا چاہیے اور اپنے اوقات کو زیادہ سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف رجوع میں، دعاؤں میں، استغفار میں، توبہ میں اور عبادتوں میں خرچ کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمیں اور آپ کو سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے اور ان دنوں سے صحیح فائدہ اٹھانے کا موقع فراہم فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.